السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، صدر ذي وقار مشفق مربي اساتذه الكرام اور مہمان اعزام، آج ہم رنج و غم اور خوشی و مسرت کے ملے جلے جذبات کے ساتھ اس الوداعی تقریب کے موقع پر صمیم قلب سے تمام اساتذہ کرام کے شکر گزار ہیں جنہوں نے نہایت ہی خلوص و محبت کے ساتھ زیور تعلیم و تربیت سے مزین و آراستہ کیا، ہمیں نئی فکر و نئی سوچ دی اور اس پراشور دور میں محتاج زندگی گزارنے کی طرف وقتاً فوقتاً ہماری مخلصانہ و ہمدردانہ رہنمائی فرمائی. ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ جب شعبۂ صحافت و لسانیات میں ہمارا انتخاب بذریعہ ٹیسٹ ہوا تو ہمیں بے حد فرحت و مسرت ہوئی، اور یہ ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ ندوۃ العلماء جیسے علمی و روحانی فضا سے استفادہ کا مزید ایک اور سال موقع ملا. لہذا ہم نے ایک نئے عزم و حوصلے اور نئے جوش و جذبے کے ساتھ اپنے تعلیمی سفر کا آغاز کیا، اور آج ہمارے یہ تعلیمی و تربیتی سفر نشو و فراز کے مختلف مراحل سے گزرتا ہوا اختتام ہوا چاہتا ہے. اس موقع پر ایک طرف منزل پر پہنچنے کی خوشی ہے، مگر ہر طرف سے منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر کی صدائے پرکیف سماج سے ٹکرا رہی ہے، اور دوسری طرف اپنے مشفق و مربی اساتذہ کرام سے دوری اور اس علمی اور روحانی فضا سے جدائیگی کی غم آمیز ندا کبھی الوداع نہ کہنا ذہن و قلب پر گردش کر رہا ہے. جب ہی پیوند و گناہ ہے شکن کی محرابیں، اسی مغموم و مسرور ماحول میں ہم اپنے احساسات و تاثرات پیش کر کے دل مستقبل کو سامان تسلی فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یقیناً ندوۃ العلماء جیسے عظیم دینی، علمی، اصلاحی، فکری اور تربیتی درسگاہ میں حصول علم اور کسب فیض کا موقع ملنا کسی نعمت غیر مترقبہ سے کم نہیں. اسی اہمیت و عظمت کے پیش نظر تکمیل عالمیت کے بعد ہم نے ماہرین فن کی زیر نگرانی اپنے قلم و قرطاس کا رخ و پلک درست کرنے اور موجودہ حالات کا صحیح رخ سمجھنے اور حوادث و واقعات کا صحیح تحلیل و تجزیہ کرنے کا عملی مشق کرنے کی غرض سے اس شعبے کا انتخاب کیا. آج ہمیں اس پر فخر ہے کہ ہمارے انتخاب ہی نہیں بلکہ حسن انتخاب تھا، کیونکہ صحافت ابلاغ و ترسیل کا اہم ذریعہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مشن اور وقت کی ضرورت بن گئی ہے. یہاں صحافت الاسلامیات کے علاوہ ایسے مضامین بھی شامل نصاب ہے جن سے واقفیت کے سوا اس میڈیائی اور صحافتی دور میں کوئی چارہ کار نہیں. الغرض یہاں ہر قسم کی سہولیات و ضروریات دستیاب ہے اور براہ راست ماہرین فن سے استفادے کے مواقع فراہم ہیں. چنانچہ یہاں ہمیں عربی زبان ادب کے شہ سوار استاد الاساتذہ حضرت مولانا ڈاکٹر سعید الرحمن اعظمی ندوی صاحب سے پڑھنے کا موقع ملا، جنہوں نے عربی زبان ادب میں صحت اعراب اور صحت نطق کی طرف خصوصی رہنمائی فرمائی، کبھی ترغیباً تو کبھی ترہیباً، اور صرف تحریر و نحوی توجیہ کے بارے میں سوال و جواب کا سلسلہ از اول تاخیر جاری رکھا، جن سے ہمارے اندر عربی زبان و ادب کا ایک مذاق پیدا ہو گیا، اور ساتھ ہی ساتھ طریقہ تدریس کی طرف بھی ہماری رہنمائی فرمائی. اور اسباق شروع کرنے سے پہلے گفت و شنید کے ذریعے سے بے تکلفانہ ماحول پیدا کرنے کا انداز خاص ہم نے حضرت مولانا سے سیکھا. اسی طرح استاد محترم جناب قطب اللہ صاحب ندوی نے صحافت کے اسرار و رموز سے باخبر کیا اور اس کے اصول مبادی سے واقف کرایا اور زبان و ادب کی باریکیوں سے آگاہ کیا. نیز حرفاً حرفاً ہمارے مضامین چیک کرتے اور جو قابل اشاعت ہوتا اسے خود اپنے اخبار میں جگہ دیتے اور دیگر اخبارات میں بھی بھیجنے کی ہمت افزائی فرماتے. اسی طرح ہمارے ہر دل عزیز استاد محترم جناب اطہر حسین صدیقی صاحب نے سب سے پہلے ہمارے اندر ہر چیز کے بارے میں جاننے کی خواہش اور مادی دنیا کے مظاہر کی حقیقت کو جاننے کی جستجو پیدا کی، اور نظام ہائی وقت سے آگاہی پر زور دیا، یعنی پرزنٹ ٹائم میں کون کون سا سسٹم کام کر رہا ہے اور کیسے کر رہا ہے. اسی تناظر میں استاد محترم نے اولاً سولر سسٹم اینڈ جغرافی پر تفصیلی روشنی ڈالی اور سسٹم آف گورننس اینڈ سسٹم آف بینکنگ وغیرہ کو اچھی طرح ڈیفائن کیا. ان تمام موضوعات پر استاد محترم کا لیکچر مادلہ و مقلہ کا مصداق ہوتا.
और माला इधर को कुल्लू लाई तरह को बाजू के पेशे नजर तमाम जरूरी मजामीन से रोशनास कराने की मुखलिसाना कोशिशें की। इसी तरह हमारे मुशफिक मुखलिस उस्ताद मोहतरम मास्टर एहतशाम हुसैन साहब ने हर एतबार से आई मीन फोर स्किल्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज लिसनिंग स्पीकिंग रीडिंग एंड राइटिंग को इम्प्रूव करने की भरपूर कोशिश की और इस सिलसिले में उस्ताद गिरामी कदर ने कोई दरीका नहीं उठा रखा। आज अल्हम्दुलिल्लाह इसका फायदा भी हमें बजा तौर पर महसूस हो रहा है। वलैस लिलइंसान इल्ला मा सआ इन सआहु सौफ युरा। इसी तरह मौलाना नज़रुल हफीज साहब अज़हरी नदवी डॉक्टर यूसुफ निगरानी साहब अज़हरी नदवी जनाब शारिक अलवी साहब जनाब प्रोफेसर अतर खालिदी साहब मौलाना महमूद हसन हसनी साहब नदवी मौलाना वसील साहब नदवी मौलाना गफरान साहब नदवी और जनाब हुसैन अमीन साहब इन तमाम असातिज़ा किराम से हमने भरपूर फ़ायदा उठाया और हमें कभी उम्मीद है कि इन तमाम की रहनुमाई मुस्तकबिल में हमारे लिए मनाया नूर साबित होगी। और आखिर में हम अपने मुशफिक उस्ताद मोहतरम मौलाना उबैदुर रहमान नदवी का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने साल भर तमाम साथियों की निगरानी की और हम आखिर में बारगाह इज़्ज़त में दुआगो हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस इल्मी और रूहानी ताल्लुक को ता हयात कायम रखे। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।